अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे महत्वपूर्ण नए साल 2025 की तमाम लोगों को मुबारकबाद। उम्मीद है ये नया साल जो है वो आप लोगों के लिए खुशियों का बायस बनेगा। लेकिन इस साल की मुबारकबाद जो है वो हम मुज़ालिम ढाने वाले और अगवाकारों को किसी सूरत नहीं देंगे। साल 2024 के ऊपर थोड़ी सी नज़र दौड़ाएं तो उससे आपको ये पता चलेगा कि उस साल में कितने जुल्म किए गए, कितने लोगों की जानें ले ली गईं, बिलखसूस जो साने डी चौक था। उससे कबल आप देखें तो कितने कैदियों को जो है वो जेल में डाला गया और बेगुनाह लोगों को लेके गए। इलेक्शंस जो हुए उसमें मैंडेट चोरी किया गया। इमरान खान साहब के ऊपर तकरीबन 2-250 एफआईआर की गई उसके ऊपर। उन्हें सवा साल हो गया वो जेल में पहुंचे। फिर उस साल के अंदर पूरी नज़र दौड़ाएँ तो हमें ये समझ आती है कि उस साल को एक ऐसी तारीख़ का हिस्सा बनाया जाएगा और तारीख़ के औराक में उस साल 2024 को लिखा जाएगा जिसके अंदर जजों को माज़ूल कर दिया गया। 26वीं आईनी तरमीम आप देखें, पार्लियामेंट के ऊपर हमला किया गया। फिर से ज़िक्र करूँगा कि सानिया डी चौक के अंदर लाइटें बंद करके लोगों को मारा गया। तो इस पिछले साल ने बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो छोड़ी हैं जिनके ऊपर अगर गौर किया जाए तो वो हमें जुल्म और बर्बरियत नज़र आती है। फिर इसी पिछले साल के अंदर अमेरिका के अंदर जो इलेक्शन हुए उसके अंदर जो तब्दीली आई वो एक बहुत बड़ी तब्दीली थी। साल 2025 जो है इसके अंदर क्या कुछ चीज़ें होंगी ये तो हम देखेंगे, ताहम पिछला साल जो था वो बड़ा नागवार गुजरा। अब देखिए कि पाकिस्तान के अंदर जो सियासी चीज़ें हैं और जो इमरान खान साहब के नए केस हैं और उस नए केस के अंदर कोशिश ये की जा रही है कि 6 जनवरी को जो 190 मिलियन पाउंड का केस है उसमें इमरान खान साहब को सज़ा सुनाए जाने का इम्कान है। और साथ में बुशरा बेगम जो थी उन्होंने अडयाला जेल में इमरान खान साहब से आज मुलाकात की और उस मुलाकात में जो प्रोटोकॉल था, वो जो बुलेट प्रूफ गाड़ी थी, उसके साथ जो सिक्योरिटी थी वो केपीके की हुकूमत की शामिल थी चीज़ें। जेल के अंदर जब बुशरा बेगम इमरान खान साहब से मिली हैं और दूसरी जानिब जो एक केस है उसके अंदर क्या ऐन मुमकिन है कि इमरान खान साहब जो है उनकी गिरफ्तारी होगी और क्या 190 मिलियन पाउंड के केस के अंदर इमरान खान को सज़ा सुनाई जाएगी। दूसरी जानिब कल बारोज़ जुमेरात जो है वो मुज़ाकराती कमेटी के यानी कि हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात भी होंगे। ये मुज़ाकरात किस तरफ जाएंगे, ताहम अमेरिका की जानिब से जो प्रेशर है और फिर 190 मिलियन पाउंड का जो केस है और 6 जनवरी को जो एक से नई सज़ा सुनाए जाने का इम्कान है, इसमें देखना पड़ेगा कि क्या इमरान खान साहब को सज़ा होगी। उसकी सज़ा ना होने की वजह ये हो सकती है कि ज़ाहिर है इमरान खान साहब से डील करनी है, मुज़ाकरात करने हैं और किसी नतीजे के ऊपर पहुँचना है और मज़ीद सज़ाएँ सुनाने से इनको परहेज़ करना है अगर उन्होंने मुज़ाकरात करने हैं और इमरान खान साहब को जो है वो जेल से बाहर लाना है। 190 मिलियन पाउंड के अंदर अगर केस में सज़ा हो भी जाए तो उसके बावजूद इमरान खान साहब जो हैं वो मुस्तबिल करीब में इस केस से भी जान छुड़ा लेंगी और इसमें भी उनकी बरीयत हो जाएगी। ताहम अमरीकी हुकूमत जो नई डोनाल्ड ट्रंप ने 20 जनवरी को आज से 18 दिन के बाद जो हल्फ उठाना है उन चीज़ों को सामने रखते हुए और इस वक्त जो प्रेशर आ रहा है उन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए इस्टेब्लिशमेंट बिलखसूस जबकि हुकूमत नहीं, इस्टेब्लिशमेंट ये चाहती है कि इमरान खान साहब हमें कोई दरमियाना रास्ता दें, हम उनके साथ कुछ ऐसे मुज़ाकरात करें जिसकी वजह से उनकी जान बचे। चूँकि उन्होंने जितने भी जुल्म किए हैं, जो उनके इरादे थे, जो उनकी नीयत थी, उन्हें ये लगता था कि हम पीटीआई को कुचल देंगे, इमरान खान कमज़ोर हो जाएगा। लेकिन पाकिस्तान के अंदर इस सोशल मीडिया ने, इस डिजिटल मीडिया ने इमरान खान साहब को ज़िंदा रखा, उन्हें मजबूत बनाए रखा। जिस डिजिटल मीडिया को उन्होंने कहा कि ये डिजिटल दहशतगर्द हैं, फिर इसके ऊपर पाबंदियां लगाई गई, व्यूवरशिप जो थी वो कम की गई, इंटरनेट को जो है वो माजूल किया गया मुल्क के अंदर, जिसके ऊपर पीपल्स पार्टी भी बोली। तो ये सारी चीज़ें अगर सामने रखें तो इससे पता चलता है कि ताकतवरों ने जितने हरबे थे लोगों को मारने से लेके, इंटरनेट बंद करने से लेके सब कोशिशें कर चुके हैं, मगर उसके बावजूद 1 साल उन्होंने कोशिश की, बल्कि सवा साल, उसके बावजूद जो इमरान खान है उनकी पॉपुलैरिटी को कम नहीं कर सके। ये जो 6 जनवरी को इमरान खान को 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत होनी है, इस बारे में कहा जा रहा है कि शुनीद है कि उस दिन इमरान खान को सज़ा सुनाई जाए, मगर कुछ ज़राए दावा कर रहे हैं कि ये सज़ा मज़ीद कुछ वक्त तक टलने के इम्कानात भी मौजूद हैं, बशर्ते कि इमरान खान किसी हद तक लचे का मुज़ाहिरा करें। और अब देखना ये है कि मुज़ाकरात जो हैं वो किस जानिब जो हैं वो आगे बढ़ेंगे। दूसरी खबर ये है कि बुशरा बेगम ने इमरान खान से मुलाकात की है और अडयाला जेल में बुशरा बीबी ने इमरान खान से मुलाकात की और बुशरा बीबी बुलेट प्रूफ गाड़ी में अडयाला जेल के अंदर पहुंची। बुशरा बीबी खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के प्रोटोकॉल में जेल पहुंची और अडयाला जेल के
کانفرنس روم میں سابق وزیر اعظم کی اپنی اہلیہ سے 1-on-1 ملاقات ہوئی، جس کے بعد وہ سینٹرل جیل اڈیالہ سے واپس روانہ ہو گئی ہیں، اور بانی پی ٹی آئی کے وکلا فیصل چودھری اور فیصل ملک کے علاوہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی مین گنڈا پور اڈیالہ جیل میں موجود تھے، جبکہ چیئرمین انصاف لائر فورم شاداب جعفری اور سیکرٹری جنرل معظم بٹ بھی وہاں پہ موجود تھے۔ یہ ملاقات بھی بڑی اہم تھی، جو کہ کل کچھ مذاکرات ہونے ہیں، آگے 190 ملین کا پاؤنڈ کا جو کیس ہے اس نے بھی چلنا ہے، تو یقیناً بشریٰ بیگم نے اور عمران خان نے اور کے پی کے جو وزیر اعلیٰ ہیں علی مین گنڈا پور نے یہ مشاورت کی ہوگی کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے، کیسے آگے بڑھنا چاہیے، کس طرح کی حکمت عملی اور پالیسیز ہونی چاہیے، اور یہ ملاقات بڑی اہم تھی، اور اس ملاقات کے اندر کیا ڈسکس ہوا اس کی باقی چیزیں تو سامنے نہیں آئی، تاہم یہ ملاقات جو تھی وہ بڑی منی خیز تھی۔ 2024 کے انتخابات غلط تھے، اور اس کی ایک دلیل جو ہے وہ سامنے آئی ہے، اور اس سلسلے میں کہا جا رہا ہے کہ 2024 کے الیکشن ٹھیک ہونے کی صرف یہی دلیل ہی جا رہی ہے کہ پہلے دھاندلی ہوتی رہی، اب بھی دھاندلی ہوگی، پہلے بھی ظلم ہوتا رہا، اب بھی ہو رہا ہے، تو لہٰذا اسے قبول کر لیا جائے۔ حبیب اکرم ایسا کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر جب بھی کوئی کام غلط ہو جائے تو اس کے اوپر ہم لوگ یہ دلیل دیتے ہیں کہ دیکھیں نا 2018 کے الیکشن میں بھی تو دھاندلی ہوئی تھی، اب 2024 کے الیکشن میں دھاندلی ہوگی تو کون سی قیامت آ گئی۔ خان صاحب کے دور حکومت میں بھی نون لیگ کے اوپر پکڑ دکڑ ساری چیزیں ہوئی تھی، اب ان کے خلاف ہوا تو کیا ہو گیا؟ ظلم پہلے بھی تھا، ظلم اب بھی ہو رہا ہے، اور اب یہ دلیل دی جا رہی ہے کہ فرق یہ ہے کہ پہلے کم ہوا تھا، اب زیادہ ہو رہا ہے، اور یہ ماننے کو کوئی بھی تیار نہیں ہے کہ جو مسلم لیگ نون کے اس دور میں اور جو پاکستان تحریک انصاف کے دور میں ہوا، یہ دونوں سیاسی جماعتیں، چاہے وہ پی ڈی ایم کی پوری حکومت اور تمام پی ڈی ایم ہو یا صرف پاکستان تحریک انصاف ہو، یہ ظلم انہیں 10% پتہ ہوتا ہے ہونا ہے یہ نہیں ہونا، لیکن کرنے والے جو ہیں وہ طاقتور لوگ ہیں اور وہی سارا کچھ کرتے ہیں، لیکن کھاتا جو ہے وہ ان کے پلے پڑتا ہے کہ انہوں نے یہ ایسا کچھ کیا۔ لیکن یہ 2024 کا سال پاکستان کے اندر ایسا سال گزرا ہے جس کے اندر تمام وہ پردے چاک ہو چکے ہیں، تمام وہ چیزیں بری طرح سے ایکسپوز ہو چکی ہیں جو اس سے پہلے لوگوں کو سمجھ نہیں تھی، لوگ سیاستدانوں کو زیادہ دوش دیتے تھے، اور جبکہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی طرف ان کی انگلیاں کم اٹھتی تھی۔ اب سب کو سمجھ آ گئی کہ جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، یہ جو ایک ادارہ ہے وہ جو سیاسی مداخلت کرتا ہے، جو عدلیہ سے لے کے سیاستدانوں سے لے کے پارلیمنٹ کے اوپر حملے سے لے کے یہ ساری حرکتیں جب تک ان کی آشیرواد حاصل نہ ہو تب تک کوئی حکومت نہیں کر سکتی، اور حکومت نہ بھی ایسے کرنا چاہے تو وہ خود سے ایسی چیزیں کرتے ہیں چونکہ انہوں نے اس حکومت کو بدنام کرنا ہوتا ہے، انہوں نے جس سے بدلہ لینا ہوتا ہے۔ مورا حکومت ہوتی ہے، پیچھے وہ ہوتے ہیں اور اصل کردار جو ہیں وہ یہ نبھا رہے ہوتے ہیں اس کے اندر۔ نئے سال کے پہلے دن کون نیند سے جاگا اور اسے کس چیز کا پتہ چلا، اگر آپ دیکھیں تو اس سلسلے میں جو پی ٹی اے کے چیئرمین ہیں جنرل ریٹائرڈ ہیں حفیظ الرحمان، وہ جب آج صبح اٹھے تو ان کو پتہ چلا کہ آج پہلی بار پتہ چلا کہ انٹرنیٹ کی بندش غلط ہوتی ہے۔ تو یہ آرمی سے ریٹائرڈ ہوئے، پھر جب پی ٹی اے کے چیئرمین بنے اور نئے سال کی صبح میں جب اٹھے تو ان کو پتہ چلا کہ یہ جو انٹرنیٹ ہے اس کو بند کریں تو یہ غلط بات ہے اور اس کی بندش کی وجہ سے نقصان ہوتا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ اس کی بندش سے اگر ان کو پتہ چل گیا کہ یہ نقصان ہوتا ہے تو کیا اس کی بندش آئندہ ہوگی یا نہیں ہوگی، اور اہم توسیع جو ہے وہ کس سے ملے گی۔ پاکستان کے اندر جو لوگ وفادار ہوتے ہیں، وفاداری میں اچھے کام کریں یا برے کام کریں، ان کو ہمیشہ اس چیز کا صلہ ملتا ہے۔ صلہ کیا ہوتا ہے کہ اب دیکھیں نواز شریف، مریم نواز صاحبہ، عمران خان اور آصف علی زرداری کے نیب کیسز میں نیب ٹیم کے اہم رکن ڈیپٹی پروسیکیوٹر جنرل نیب سردار مظفر عباسی کو 1 سال کی توسیع مل گئی ہے، اور انہیں توسیع دی گئی ہے، وہ مزید کام کریں گے، ان کے بندے ہیں، وہ خاص بندے ہیں، وہ اچھا کام کر رہے ہیں، تو اچھا کام کرنے والے لوگوں کو ہمیشہ ایکسٹینشن ملتی ہے، انہیں توسیع دی جاتی ہے، انہیں مراحت دی جاتی ہیں، انہیں یہ فکر ہوتی ہے کہ اگر کوئی نیا شخص آ جائے گا تو وہ شاید اس طرح سے کام نہیں کر پائے گا۔ تاہم اگلے ایپیسوڈ میں آپ کو بتاؤں گا کہ مزید جو امریکہ کی جانب سے چیزوں کے اندر پریشر آ رہا ہے، پھر یہ جو 2 جنوری کے مذاکرات ہونے کس طرف یہ پہنچیں گے، پلس یہ جو عمران خان صاحب کی سزائیں ہیں، یہ زیادہ امکان یہ ہے کہ ان کو سزا نہیں دی جائے گی۔ مذاکرات جو ہیں وہ میں بھی حتمی شکل اختیار کریں، تاہم اس کے اندر کون بنی گالا جائے گا، خاموش رہے گا، کون وکٹری کا نشان بنا کے باہر نکلے گا، اب تک اگر یہ مذاکرات کامیاب نہیں ہوئے تو اس کی ریزن صرف اور صرف عمران خان ہے، جو ڈیل اس طرح سے نہیں کر رہے کہ جس میں ملک اور قوم کا اور ان کی
جماعت کا بالخصوص یا ان کی ذات کا نقصان ہو. انہوں نے 1.25 سال جیل میں اسی لیے گزارا کہ انہوں نے کمپرومائز نہیں کرنا بعض چیزوں کے اوپر, اور جن لوگوں نے ظلم اور بربریت اور ساری چیزیں کی ہیں انہیں اس بات کا علم ہے کہ اگر خان صاحب باہر آئیں گے تو وہ ان کو نہیں چھوڑیں گے, اور بعض چیزوں کے اوپر ان کو چھوڑنا بھی نہیں چاہیے. اور بالخصوص جو ریسنٹلی واقعہ ہوا ہے جی ثانیہ ڈی چوک والا, اس میں 13 لاشیں تو سامنے آ چکی ہیں, اور جن لوگوں نے بھی اتنا بڑا یہ فساد اور اتنا بڑا ظلم کیا ہے اس کا احتساب ہونا چاہیے اور ان لوگوں کو سزا ملنی چاہیے. اپنا خیال رکھیے گا, اپنا فیڈ بیک دیجیے گا, تو جلد آپ سے پھر ملاقات ہوگی. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.